ਤੇ ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕਰਨਾ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਫਿਰਕਾਵਾਰੀਅਤ ਮੈਂ ਕਰਦਾ ਨਹੀਂ ਹਾਂ, ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਦੇ ਲੁਕਾਈ ਨਹੀਂ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤੇ ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਫਰਕ ਹੈ। ਸਾਰਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਪਾਕਾਂ ਨੂੰ ਤਬੀਅਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਮੰਨਦਾ ਹੈ, ਸੁन्नी रसूलुल्लाह ਦੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਮੰਨਦਾ ਜੀ। ਐਵੇਂ ਮਲੀ ਸਾਹਿਬ ਫਿਰ ਪਿਆਰਨਾ ਮੰਨਣ ਦਾ ਮਿਆਰ ਮੁਖਤਲਿਫ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੇ ਜਿਹਾ ਮਾਨੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਸਾਡੇ ਜਿਹਾ ਅਦਬ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕੋਈ नहीं। थोड़े दिन पहले मेरा किताब सी अलीपुर शहीदा सैयद मुदस्सर शाह साहब के उरस से वाज तकरीर करके 2 बजे मैं गड्डी तल जाता पाया सा, हज़ारां दा इज्तिमा ते मैं वेख्या भी उसे करदा एक निक्का जिहा बच्चा सी, चिट्टियां दाड़ियां वाले बाबे भी हथ बन के सामने खलोते सन, कोई वो बच्चे दे हथ चुमदा सी। मैं कोल खलो के पूछया ये मौलवी है? उन्हें कहा नहीं। मैं कहा अजे 5 साल का नहीं होना, हाफिज है? उन्हें कहा नहीं। तो मैं कहा हाथ क्यों चुमदे जे? उन्हें कहा एडा झल्ला ना बन मौलवी, पता नहीं सैयद है। हौली नहीं बोलना भाई, पता नहीं तेनू भी ये सैयद है। 10-14 सदियां बाद अलीपुर सैयदां वाले सैयदां दा बाल लभ जाए ते साडे चिट्टियां दाड़ियां वाले बाबे भी हथ पांदे ने। दस इस दिल च मौला हसन दा की प्यार होएगा, मौला हुसैन दा। एक कदम और चलते हैं, जो बंदे कितने समझ आ जाए, या बंदे अज तो भी आए ने। साडे पिंड भी एक बंदा अज करके आया है, जहाँ मैं उन्हें मिल गया तो उन्हें मेरे सामने जमजम ते खजूरां रखियां। ते पिंडां च भी इंज हुंदा, उत्थे भी इंज ही होया। जमजम ते खजूरां खाण तो बाद खजूरां दीयां गिटकां भी बंदे थल्ले डिगण। तुहाडे पिंड भी है? साडे पिंड भी है। ओ खजूरां थल्ले नहीं, अता कि ये कुरान दा मसला नहीं, वो हदीस दा मसला नहीं। ये बई एडे सियाणे क्यों बन गए जे? ते ये भी मौलवियां दा मसला भी नहीं। ये रेड़ी लाउण वाले भी कहना मौलवी भावें खजूर किसे मुल्क दी है, आई तो सजना के शहर चो है, जेड़ी कौम खजूर की गुटकी दा गुटली थले ना सटे ते एडा हया करे, टेस्ट करावे, वो कौम मुस्तफा दे पुत्र हुसैन दी किड्डी आशिक होए। ओके समझ आउंदी पई आ? चलो भाजी एक कदम और चलो। असी किवें मनदे आ गुणे गल? लो जी, 1 ते 2 ते 3 ते 4 मोबाइलां वाले विच ला लो ते 5 कैमरे च मेरी गल पै जांदी है। सानू आले बैत दी मुहब्बत दा चज जिन्हां बंदियां दस्सिया ना, उन्हां चों एक दा नाम सिद्दीक अकबर है। मैनूं पता 2 नहीं बोलदे, कोई रोला नहीं लाला, स्वाद तां लै तूं ही। एक दा नाम पीर उमर है, एक दा नाम उस्मान गनी है, अल्लाह दी कसम एक दा नाम जनाब तलहा है, एक दा नाम जाबिर अबू हुरैरा है। सानू इन्हां बंदियां दस्सिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, सुभान अल्लाह, वाह भाई वाह, रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। लो जी आप रल बैठे हैं। दूसरी गल, आले बैत की शान जिन्नियां भी हदीसां बयान होंदियां ने, आउंदियां ने कि नहीं? ओ सिर सिर दला दिओ जो बोल नहीं सकता, ठंड रखो बन गई आ, लेकिन मैं तुहानू करबला इत्थों पहुंचाना है। आले बैत तार की शान जिहड़ियां हदीसां बयान होंदियां ने, काश को साडे बच्चे किते समझदारी नाल मेरी तकरीर सुनन ना। लो भाई एक हदीस वखाओ जिहदे दस्सण वाला साहबी ना होवे। सुभान अल्लाह, फिर तुसीं नहीं आखी, मैं दोबारा कह देना, एक हदीस ले आओ जिहदे दस्सण वाला साहबी ना होवे। मैं तो भाई कुरान दी कसम चुक के आना, ओए खालिद बिन वलीद जिहा जणा होवे रज़ी अल्लाह तआला नो, टोपी सिर तो डिग पवे, तलवारां चलदियां होण ते उवें छाल मार के टोपी चुक के सिर ते रख लैण। जंग मुकण तो बाद सज्जण पुछण किंज दा कमला हो गया है, दसां दी टोपी ते किथे सैफुल्ला? फरमाया तुहानू पता कोई नहीं, मेरी टोपी नहीं, सज्जण दे सिर दा एक वाल उस टोपी दे फिट सी। जागदे ने जी? नहीं बाबा जी को बंदे ते है अजे नमक, पर पालसी जेड़ा मैं फिर प्याना एक सज्जण दे सिर दा वाल सीता पिया है, ते मैं एक भी जान है मेरी करोड़ भी होंदियां ते मर भी जांदा ते मुड़ केड़ा घाटा सी। ओ फिर घोड़े तो छाल मारी सवारी तो, ते फिर उन्हें चुकिया ते फिर चुमिया ते फिर सिर ते रख लिया। सच्ची दस, होली जी गल करनी है, उच्ची हालात भी नहीं ठीक है। मैं किवें इन्हां बंदियां दे मगर लगा जेड़े सज्जण मुस्तफा दे सिर ते एक वाल दा एडा हया कर, दस होए साडे नबी दे लाल दा किड्डा हया करदे हो। माशाअल्लाह वल्ले ये दर्द बुजुर्गां से काश मुंडियां च भी आ जाए। एक कदम और, मैं तुसी सारे आले बैत दे आशिक हो। सुभान अल्लाह। जेड़ा आशिक सिर सिर ला दे बोलण नाल भावें कुछ हो जाए। तुसी बिन वेखे आशिक हो, जिन्हां वेख के प्यार कीता होएगा।
समझदार बंदे के दिमाग पे जज्बाती तकरीर नहीं होती, कुछ बोलने का ना खिताबत नहीं। खिताबत है मेरी गल च बदलने का जवाब आना कोई नहीं को मैं पढ़िया इस माहौल च। तीसरा जुमला भी सुनो मेरा, तुसी मेरे को सुन के आशिक बन गए हो जिन्हें नबी को सुनिया होएगा। एक कदम और रखे, ये भाई गलती लग गई। कई बंदे ने सहाबा नूं गालां ना कढ़ीए ते इमाम हुसैन दा जिक्र ही नहीं हुंदा। मैं कहना भरा ना ना लाला ये तेरी गलती है ते तू गलती ते आओ जी पहला सेकंड ते नाम दा सिद्दीक अकबर इंज दा प्यार जे कोई तुहाडे पिंड विच करे तो दा नाम अमीरुल मोमिनीन ते रसूलुल्लाह दे मुसल्ले दा वारिस। सुभान अल्लाह। सिर्फ साडे नाल दे सिर ला दियो। हजरत सैयदना मौलाना सिद्दीक अकबर बैठे ने, यमन चो एक बंदा आया, उन्हें आके हजरत सिद्दीक अकबर नूं चादर दी। मैं तकरीर सुना जानी जे किते जागदे रहता। चादर हजरत सिद्दीक अकबर नूं देंदा, मल्ली साहब हजरत सिद्दीक अकबर ओदी चादर लैके पीर हसन कोल बैठे सन ओदे मोढियां ते रख दित्ती। देन वाला आंदा है ये तुहाडा सहज है, तुहाडी लिआंदी है। फरमाया चुप करो, एडी सोहनी चादर है अबू बकर नूं नहीं फबणी जिन्नी बतूल दे चन हसन नूं फब जाए। चलो भाई इवें ही रहना जे। इत्थे जनरल कौंसल नहीं संभालिया जाता, संभालिया जाता नहीं संभालिया जाता। ये कौन है? वजीर आज़म है ते अमीरुल मोमिनीन है ते शिया सुन्नी किताब विच गल है। हर बंदा गल सुनाउंदा भी पिया कि हजरत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने वजीर आज़म होके आपदा पुत्र मोढे ते कदे नहीं बाया, पोतरा कदे नहीं बाया, दोतरा कदे नहीं बाया। हाँ नबी दे वेड़े दा वड्डा पुत्र है ते नाम दा मौला हसन है ते मोढे सिद्दीक अकबर दे ने ते मदीने दा शौक है ते अगों मौला अली। हाय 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 मंजर सारे महसूस करना। बतूल दे वेड़े दी पहली रौनक दा नाम मौला हसन मुजतबा है। पीर अली दे पलेठी दे बच्चे दा नाम मौला हसन मुजतबा है। मेरे नबी दे सरदार बच्चे दा नाम मौला हसन मुजतबा है। बोलने वाले दी नस्ल दी खैर होवे। मेरे नबी दे सरदार पुत्र दा नाम मौला हसन मुजतबा है। पै करे सिद्क सखा दा नाम मौला हसन मुजतबा है। होली बोलने वाला बंदा थल्ले बैठे तस्वीर मुस्तफा दा नाम मौला हसन। कोड़ी मोहम्मद पीर हसन दा भी नाम लईए ते पुलिस भी नहीं जाती। सुभान अल्लाह। बाबा वाह बुजुर्गो जवान ओ वड्डे इमाम ने ते पीर हसन खुश होणगे। तुहाडे पिंड च भी बच्चा पैदा होवे, साडे पिंड भी होवे, रिवाज है ये। की रिवाज है? साडे बालां च बच्चा पैदा हो जाए ते मेरा अल्लाह 13 साल बाद पुत्र दिता ते सब तो पहले मेरे अब्बे चुक के आख्या पुत्र तैनूं मुबारक होवे, बहुत सोहना है। मेरी वालदा ने आख्या बहुत सोहना है। घर दियां बड़ियां माइयां ने भी आख्या बहुत सोहना है। अखां चाचे ते गईयां। तुहाडे पिंड भी इवें हुंदा है। इहदे लब जेड़े ने ताए ते गए, इहदा नक मामे ते गया, इहदियां अखां फलाणे ते गईयां, इह चाचे रंगा है, ताए रंगा है, फुफी रंगा है, मासी रंगा है। लै 3 कैमरियां दे सामने मैं आना 17 रमजान है, बतूल दी गोद है, हसन दी विलादत है। नबी चुक के आंदे ने ज़हरा मुबारक होवे, पुत्र तेरा है, अखां भी मेरे जिहियां ने, लब भी मेरे जिहियां ने, जुल्फां भी मेरे जिहियां ने। बस ठंडिया ठंडिया टुरिया होना, मैं कसर नहीं छड्डदा अल्लाह दे हुक्म नाल। चुक के मेरे रसूल आंदे ने ओ बतूल मुबारक होवे, पुत्र तेरा है पर अखां भी मेरे जिहियां ने, लब भी मेरे जिहा ने, चेहरा भी मेरे जिहा है, कान भी मेरे जिहा ने, रुखसार भी मेरे जिहा ने, अखां भी मेरे जिहियां ने। लाला तैनूं पीर हसन समझ नहीं होना क्यों? तस्वीर मुस्तफा मौला इमाम हसन मुजतबा। चुकिया किन्ने? सिद्दीक अकबर ने। माशाअल्लाह। मदीने दा बादशाह चुकन वाले हजरत सिद्दीक अकबर इंज भाजी चुकिया लै भी चस लैनी है। सामने तो मौला अली आ गए। महसूस करो रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पीर अली सामने आ गए। हजरत मौला अली आके आख्या वाह भाई वाह, अबू बकर दे मोढियां दे पुत्र बैठा है। ते हजरत सिद्दीक अकबर आख्या अली पुत्र तो तेरा है पर तेरे जिहा नहीं। ते अगो एक जुमला बोलिया लो जी कंधा चो भी सुभान अल्लाह ना निकले ते तुसी उठ के बाहर चले जाना है या तुसी दब के बोलना है। हसन कदे सज्जे मोढे ते अबू बकर दे, कदे खब्बे मोढे ते, कदे सज्जे ते इको वारी हजरत सिद्दीक अकबर हसन पुत्र हजरत इमाम हसन मुजतबा नूं ला के ते गोद विच पा के आंदे ने हसन तेरे तो अबू बकर दी मां कुर्बान, तेरे तो अबू बकर दा बाबा। चलो बात ये है, चलो इब्ने कसीर पाक लिखे अल बिदाया कद सबता अन्ना उमर। समझ आउंदी भी? बस समझ आउनी चाहिए, स्वाद आउना अजे।
ہیں قد ثبت ان عمر بن الخطاب کان یکرمہما جنوں نہ لبے میرا واٹس ایپ نمبر لکھ لوے 1 منٹ وچ بادشاہ بخان دے پابندا قد ثبت ان عمر بن الخطاب کان یکرمہما و یحملہما و یعطیہما لالا لڑان نہیں آیا پر تاریخ تے مذہب نہیں بنائی دے فرمایا یہ بات ثابت شدہ ہے جنہیں سب تو زیادہ بطول دے بچیاں نال پیار کیتا ہے اودا نام عمر بن الخطاب ہے جنہیں لاڈی عزت کیتی اودا نام عمر بن الخطاب ہے جدا ہاتھ تھلے رہے انشاءاللہ چہرہ بھی تھلے ہی رہے فرمایا جنہیں سب تو زیادہ بطول دے بچیاں نو تحفے دیتے نے اودا نام عمر بن الخطاب ہے حضرت عمر نے کہیں دا پیار کیتا ہے تو اڈے پنڈے کو نما پھل آوے حضرت عمر بن الخطاب مدینہ شریف تے ممبر تے گئے میں بڑے کھڑکے دل کیڑا خطاب کرنا پر آج میں تھانوں سنا کے گلاں کرنیاں نے اللہ دی قسم چاہ کے آنا حضرت سیدنا و مولانا عمر بن الخطاب نے فرمایا اوے مدینے والے میری گل سنو ہن جدوں بھی مدینے کو نما پھل آئے گا نا سارا مدینہ بعد وچ کھائے گا بطول دی جوڑی پہلے کھائے گی پھر ایک موقع دینے ہیں شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات صحابہ دے بچیاں نو کپڑے دے دے پرسنل وزیر نو آندے نے کھڑا ہو تے میری لینڈ کروزر یہ لفظ میں باں بولے میری سواری لے جڑی تیز ترار گھوڑا ہے یمن جا کتھے مدینہ تے کتھے یمن کرنا کی ہے فرمایا دو سونے جوڑے لے کے آ یہ گل کون کرتا ہے جدے کپڑے میں 36 ٹانکے لگے یہ گل کون کرتا ہے جدے کپڑے میں کئی ٹانکے لگے ہوئے نے فرمایا چھتی چھتی مدینے جا کے تو نویں کپڑے دے 2 جوڑے لے کے آ کدے واسطے فرمایا ایک مولا حسن واسطے ایک مولا حسین واسطے سارے کپڑے مکے تے کوئی نہیں سن پر صحابہ دے بچیاں نو کپڑے دے کے نویاں پوشاکاں پیر حسن حسین نے پائیاں میرے کھولنے والا بندہ چاہیے حضرت جناب سیدنا و مولانا عمر بن الخطاب جمعے دا دن تے خطاب کرتے ہیں کہ جملہ بولیا میں تقریر کرنے ہاں فرمایا پورے مدینے دے بچیاں نے نویں کپڑے پائے نے سانو ایڈی خوشی نہیں ہوئی جتنی خوشی بطول دے بچیاں نو ویکھ کے عمر دا سی کوئی سمجھ ہے ایک قدم اور آگے چلو سنت دسے نا ایک قدم اور پائی دی اس جنے دا نام ہو رہا پاک یہ کون نے رسول اللہ دے سیاقی نے آوی تقریر سنو پاکی نہیں لبدی تے اس تو مخا دینے ہاں میری اصل عزت والی شے تھا سب تو شے کی ہے میری امامہ میرا پاک میری دستار ایس کپڑے نال ابو رہا امام حسین دے قدمہ نال گرد لگی تے چٹی داڑھی سی اس ویلے کنوں میں آکھا جڑا بولے ہوئے چٹی داڑھی سی اس ویلے تے عمر سی امام حسین دی 8 سال تے ابو ہریرہ دی عمر اس ویلے چٹی داڑھی سی امام حسین دے قدماں نال لگن والی گرد نو صاف کیتا بولے ہو جڑا وہ مسلک نو اجازت دے چھتی چھتی امام حسین پیر پیچھے کر کے آکھیا نہ کر چاچا مینوں حیا ہوندی ہے پھر بھی نانے دا صحابی ہے جانا میں کربلا سواریاں پوریاں کر کے ہاں فرمایا نہ کر چاچا مینوں حیا ہوندی ہے تو میرے نانے دا صحابی ہے لو آپ ایسے لہجے تقریر کرنی ہے جے قتل نہ کرو اگلا جملہ رو کے حضرت امام حضرت ابو ہریرہ نے مولا امام حسین تک کے فرمایا حسین جاندا ہے میں تیرے پیراں والی گرد کیوں صاف کیتی ہے کیوں فرمایا میں ایک باری دیکھیا سی ایک قدم تو ساڈے نبی دے سینے تے لگے ہوئے سن بیٹھے ہیں گاں دی مسئلے دار نہیں ہوندا مینوں مسئلہ سمجھاؤ جے اے عاشق نہیں اپنے والا بلوڑ دھاگا لتا پہ یہ پنجابی دے جملہ ہے اگر یہ محبت نہیں کر رہے پھر محبت کون کرتا ہے پتر تاریخ کی ویلیو کیا ہے قرآن کے سامنے حدیث کے سامنے سناتے ایک قدم اور آگے چلو ایک اور جانا نہ ایدہ اسامہ بن زید حدیث دے میں لفظ پڑھوں ان اسامہ بن زید قال ترکت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ذات لیلۃ فی بعض الحاجۃ فخرج النبی صلی اللہ علیہ وسلم وهو مشتمل علی شیء لا ادری ما هو فلما فرغت من حاجتی اسامہ نے ڈاڈا چوکھا مینوں کام پے گیا سجنا نال تے میں آدھی حاجت لے کے حاجت روا دے بوئے تے گیا تے سردیاں دے آڑے سن تے نبی علیہ السلام سردیاں دے دناں وچ انج آپ دی چادر نو اوڑیا ہویا سی
تے جاندیاں میرے نبی نو میں گل سنائی تے نبی میرا کام دیتا کر تے جا میں اٹھن لگیا نبی دی محفل چوں تے میں ہاتھ بن کے آکھیا مدینے والے اے چادر ابری ابری ہے بس کچھ ایویں بھی لفظ میں تواڈے واسطے آسان کر رہا حضور جڑی چادر ہے نا ابری ابری لگدی پئی ہے لو بھی اس بچے دی کنی کو عمر ہونی ہے جے ملی صاحب بھا کے اتوں چادر لے لین حضرت اسامہ آندے نے اے ویکھن والا کون ہے صحابی سبحان اللہ ویکھن والا کون ہے صحابی تے سن پوچھن والا کون ہے اور اچھی تا بولو نہیں پوچھ جاندی آئی دی رات اوہ لکھن پہ پوچھن والا بھی صحابی تے ویکھن والا بھی صحابی تے مڑ سانو اگاں دسن والا بس آج تا اپنا گھراں دا رولا ہے جے بندے کتے اس گل نو سمجھ جان اسامہ آندے نے جس ویلے میں چادر سڑنا دے اوتے ویکھی تے میں ابری ہوئی چادر وچ آکھیا پہلو ابرے نے حضور اس چادر وچ کچھ ہے میرے اشارے تے بولے جے خدا تہاڈی نسل دی خیر کرے نبی نے بیٹھ جا اسامہ نے بیٹھ گیا نبی پہلا سجا پلو چوک کے آکھیا اے پتر حسن ہے آ پتر حسین چہرہ خوش ہے دی خیر ہوئے میرے نبی دی آواز سادہ کر دو جنی سادہ کر سکتے ہو بالکل سادہ کر دو میرے نبی نے فرمایا آ میرا پتر حسن ہے تے آ میرا پتر حسین ہے اے ویکھن والا صحابی ہے اگلے جملے پہ اس طرح بولنا عن أسامة بن زيد قال تركت النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة في بعض الحاجة فخرج النبي صلى الله عليه وسلم میرے نبی نے چادر اوڑھی اور پیر حسن حسین کو لیا سرکار نے فرمایا اسامہ آ میرا پتر حسن ہے آ میرا حسین ہے سر اسامہ اے میری بیٹی دے بیٹے نے اگلی گل فرمایا انہاں نال پیار کرے گا رب انہاں نال پیار کرے گا پرے بن کے نبیڑنا پرے بن کے یہ گل جھوٹی کہ سچی نہیں تین چار بولے نے آپ بھی بولیا کرو ایک گل ہے ہن مینوں پھر دسو یا گل سچی تے یا دسن والا سچا سبحان اللہ لو بھائی جناب چلو ایتھے شاید صاحب تے کولی کو پرے آ جائے تے جان دا کوڑا بندہ گواہ بن کے آ جائے انہاں کہنا تو تے اٹھنا ایویں ہی نا بھی کوڑا بندے دی گل کدے سچی ہو سکتی ہن پال لڑن والی گل نہیں کوئی دماغ بھی رب تے دتا ہے کہ نو روٹیاں یا اپاں کھانیاں نے کلا بیٹھ کے سوچی جے گل سچی ہے تے دسن والے کوڑے کیویں ہو سکدے نے سبحان اللہ کچھ جاگدے پے نے جانا پا کربلا ہے سبحان اللہ جویں میں جانا ہے میں ہی جانا سبحان اللہ اور پتہ لگ جائے سی بادشاہ بھی اسی کربلا پہنچ بھی گیا ایک قدم اور اس گھر دا اللہ دی قسم بندے نوں پتہ ہی بے شک باپ دے آپ دی جنی کو جاندا ہے انہاں کو بیان کردا ہے نا نا لالا انہاں دی معرفت تے کمال تے شاناں تے زہد و تقوی تے ورا تے کمال تے عزتاں آج تک قوم نوں کربلا سنائی نہیں گئی قرآن دی قسم چاہ کے میں مسیتے آنا جے کاش منڈیاں نوں کربلا سنائی جاندی کدے ساڈے بال ٹک ٹاکر نہ بن دے جے کربلا سنائی جاندے کدے ساڈیاں دھیاں دیاں چادراں نہ لیندیاں جے کربلا سنائی جاندی کدے ساڈے گھراں وچ بے نمازی پتر نہ پیدا ہوندے جے کربلا سنائی جاندی کدے مسیتاں ویران نہ ہوندیاں کیوں اسی تو 4 5 7 دن دیگا شگا والے بندے ہاں جاں محرم ٹپایا تے گل بھول گئے کربلا پتر کی ہے میں تینوں دستا ہولی جی میں بولاں گا بطول دے دودھ دا اثر کربلا ہے علی دی غیرت دا جواب کربلا ہے محمد دی گود دی اثر دا نام کربلا ہے عبداللہ بن عمر بس میں جدو روایتاں پڑھدا تے کلا بیٹھ کے سوچدا کتھے تاریخ عبداللہ بن عمر لالا میں تو دستا تے تگڑے ہو کے میری تقریر سنو عبداللہ بن عمر نے وسی پہ وینے تے سجن دی جمعہ پر نبی علیہ السلام منبر تے یہ جمعے دا موقع نہیں ہے بعض دفعہ یہ ساڈے کئی بندے جناب بے سند روایتاں بیان کرتے ہیں سرکار کسی موقع تے واز کر رہے ہیں جمعے والا واز نہیں آ کسی ساڈے بھی مولوی نے آکھا سی نبی علیہ السلام کھلوتے تھے یہ وجہ سی نہ جمعے والا واز نہیں جمعے تو علاوہ نبی علیہ السلام واز فرما رہے سن اس سامنے مسجد چ نکا جا بچہ آیا کدے اٹھدا سی کدے ڈگدا سی ہن آپا اوتھے گئے سن نہیں تسی آ گئے چاچا ہاں بے لالا تو ہی ہاتھ رکھے تو بھی اوتھے لالا کوئی نہیں سی تے میں بھی کوئی نہیں سا اوتھے جڑے بندے سن اونے نبی دے شکریہ رہنا بندہ گل ونڈ نہ کرے اونے نبی دے صحابی آندے نے اسی آپ ویکھیا نکا جا بچہ ہے کدے اٹھدا ہے کدے ڈگدا ہے ایتھوں صحابہ جڑے بیٹھے سن نا آج بھی کوئی جناب چھوٹا بچہ جو آوے
ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਉਠਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਪਿਛਲੇ ਬੰਦੇ ਆਪ ਹੀ ਚੁੱਕ ਕੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਲੈ ਆਉਣਾ। ਸਹਾਬਾ ਉੱਠੇ, ਇੱਧਰ ਸਹਾਬਾ ਉੱਠੇ, ਇੱਧਰ ਪੁੱਤਰ ਵਾਸਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਮਿੰਬਰ ਛੋੜਿਆ। ਸਿਰਫ ਮਿੰਬਰ ਨਹੀਂ ਛੋੜਿਆ, ਹਜ਼ੂਰ ਦੋਵੇਂ ਬਾਜ਼ੂ ਖੋਲੇ। ਸਿਰਫ ਬਾਜ਼ੂ ਨਹੀਂ ਖੋਲੇ, ਹਜ਼ੂਰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬਹਿ ਗਏ। ਸਿਰਫ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਬੈਠੇ, ਇਸੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਹਾਂ ਨਾਲ ਲਾਇਆ। ਆਪਾਂ ਹੈਗੇ ਸਾਂ बस दोबारा मुड़ तो शुरू हो जाओ। नबी मिंबर छोड़िया, मिंबर छोड़ के नबी दोवें चल के गए। चल के नहीं गए, सिर्फ बाजू खोले। बाजू नहीं खोले, हुसैन बादशाह छोटे सन ते हजूर जमीन ते बह गए। सिर्फ जमीन ते नहीं बैठे, पुत्र नूं ला लिया सीने दे नाल। हुण भी बोलण वाले दी नस्ल दी खैर होवे। सहाबा आंदे ने असीं आप वेखिया नबी हुसैन पाक दे रुखसार दा बोसा लैके आंदे ने, जाणदे हो कौन है? हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन। एक कदम और आगे चलो, सरकार करो निकले। समझ आ रही भाजी? बड़ी तुहाडी यार मेहरबानी, बस तुहाडे नाल प्यार है किसी दर्द की वजह। वो दर्द की है, वो आले सुन्नत दा दर्द है। बस बस असल गल मुख्तारिया विच आई विच अगा चल पा। और नबी अलैहिस्सलाम अपने घर निकले ते बतूल पाक दे वेड़े च रोण दी आवाज़। या अल्लाह दे रेलवी फतावाली जी भी अच्छी बात लिखी, लेकिन बंदियां नूं सुनावणी बंदियां नूं गल सुनावना भी एक कमाल है। वो गल पढ़ लेना कमाल नहीं, गल नूं समझ के सुनाना कमाल है। सुनो फिर रोण दी आवाज आई। करीम ने फरमाया मेरी ज़हरा ज़माना रोवे। बस अल्लाह तुहाडी नस्ल दी खैर करे, अदब नाल ही पाक आंदा मेरे पुत्र न रोण। अर्ज की हजूर बाबा इन्हें खाना नहीं खाता। लो इत्थे किसी पागल बेवकूफ नूं समझ आई है गरीब से। वो आंदा हुसैन ता गरीब ने। मैं कहा चले तेनों की पता है, दुख होया है जुमला तेरा सुन के। गरीब ते हुसैन कैसा कंट्रास्ट है। मेरे बहुत ध्यान नाल दूजा मोतरस कहंदा वेखो जी फिर जनाब रोटी नहीं सन तां ही तो मिलकदे पैसे। मैं करना ही हो गल विच हो रहे, ये गरीब भी नहीं, बेबस भी नहीं, मजबूर भी नहीं। की ने दुनिया तो बेनियाज ने, दुनिया तो बेनियाज ने, दुनिया तो बेनियाज ने। अली पीर दा एक डाढ़ा दा जुमला अहले दिल नूं समझ आउणा। फरमाया अरे दुनिया तेनों पता नहीं मैं अली हां, मैं तो तेन 3 तलाकां दित्तियां। मतलब फिर एक जुमला इज़ा राइतुमुल अब्दा युता ज़ुहदन फिर दुनिया फक्तरबहू। ये गरीबां दा वेड़ा नहीं, हौली ना बोली लाला मैनूं कुछ हो जाना। गरीबां दा वेड़ा ये बेबसां दा वेड़ा, ये मजबूरां दा वेड़ा। जिन्हां दा सदका तुहाडे साडे टुकर चलण, वो आप गरीब किवें हो सकते ने? कोई आपदे दिमाग दा इलाज कराओ लाला। ना ना ना, इन्हां दा ताल्लुक गुरबत कादी गुरबत इमाम हुसैन दी बयान करना है। इहदा ताल्लुक इल्म नाल नहीं है। हाँ सरकार अपने पुत्रां दी तरबियत कर रहे सन करबला दी। फरमाया पुत्र इत्थे दे फाके बर्दाश्त करो अल्लाह दी रजा वास्ते। ओ नबी अलैहिस्सलाम दी तरबियत दी परासत सी। आओ फिर नबी अलैहिस्सलाम ने आख्या हजूर चाहते थे जन्नत चो रोटी सकेंट च आ जानी सी, इवें ही होना सी कदे। ओए हुसैन बादशाह अगर इरादा ही कर दे ते उस वेले रोटियां बूहे ते आ जानियां सन, पर रोटियां मंगियां भी क्यों? मंगण वाले है ही नहीं। तुहाडी चुप मैनूं फिर खा गई है। ये मंगण वाले, एक बारी फिर बोलो, ये मंगण वाले कुरान दी कसम चुक के आना इस घर दा तारुफ बंदियां ने गलत करवाया। पता नहीं मंगण वाले ने नहीं नहीं, मैं कहा बतूल दा वेड़ा मंगण वाला नहीं, कायनात नूं वंडण वाला वेड़ा है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ना रब जन्नत ना इमाम हुसैन पाक मुंह नाल आख्या भी रोटी हजूर आ गए। ले इत्थे मसलक समझना जे 1.25 लाख च आके आख्या साहबा कौन है जेड़ा साडे बच्चों को खाना खिलाए? पूछया क्यों? क्यों? ताकि मेरे नबी जानते सन बंदे 14 सदियां बाद गल्लां बड़ियां करनगे। मैं वो पुरानी गल अज ही उन्हें कहा गल कढ़ लो बई साहबा तड़प नहीं गया। अरब दा तगड़ा बंदा है ना अब्दुल रहमान है, पिछों उठ के सजण दे पैर कदमा हजूर मेहरबानी इजाजत मैनू दियो। फरमाया लै भाई अब्दुल रहमान, जनाब अब्दुल रहमान बिन औफ घर गए। मेरी भी जनानी परौणे आउण ते मैनू पुछदी है किन्ने आउणा किंज दा पकाउणा है? दस जदों अब्दुल रहमान कर गए होने ने, जोजा ने पुछया होना है किवें दा पकाउणा है, किन्ना ने खाना है? आख्या तो होना है ना जन्नत दे सरदारां।
बस इस रिदम दे नाल मेरे नाल टुरे हो, खड़का दड़का करदे हां, पर मेरे नाल आ मेरे दिल दे दुनिया दी समझो। लो भी अब्दुल रहमान खाना चाया, कुरान दी कसम चा के आना, किथे तू दुश्मनियां सुनाउंदा है भा, साडे कोल बैठ को 15 दिन हजरत अब्दुल रहमान बिन औफ ने खाना चाया, आके जनाबे हसनैन ने हुसैन मौला खा रहे ने, खाना दे के अब्दुल रहमान पिछा नु हटिया, लै बई तुहाडा पता लग जाना जे अद्धा घंटा मेरा कत्ल ना कीता ते सरकार आंदे ने कित्थों आया, अजे भी दो बंदे चुप, हाँ भाई अब्दुल रहमान कित्थों आया, जनाबे सैयदना व मौलाना अब्दुल रहमान दो में हाथ बन के अर्ज कीती, सादा दे बाबा मैं तुहाडे बच्चियां नु खाना पेश कीता है, हसन खा रहे ने, हुसैन खा रहे ने, सरकार ने फरमाया अच्छा तू मेरे बेटियां नु खाना खिलाया, क्या की याद करेगा, अब्दुल रहमान तू मेरे बेटे दी खिदमत की थी, आए अब्दुल रहमान तू मेरे बच्चियां नु खाना खिलाया, क्या की याद करेगा, तेरी दुनिया खुदा दे जिम्मे, तेरी आखिरत मुस्तफा दे जिम्मे। बहने इन्हें सानू साहबा दसे, एक रिवायत कड्डो मैं तुहानू ऐलान करदा, एक असी ताज आशिक और असी आशिक उशक भी नहीं, हमें पास चौड़ा वाले बेली बहुते ने साडे नहीं हसन वाली गल नहीं, मैं सच्ची आशिक दा चेहरा कुछ होर हुंदा बच्चे, हम आले बैत के दीवाने नहीं है जिस दीवानगी का हमें इजहार करना चाहिए। मैं इसलिए कहता हूँ इस कौम के बच्चों को निक्या निक्या अली अली हसन हसन इमाम हुसैन साहबा आले बैत दे आशिक बनाओ, होने नाल इन्हां नूं अदब सिखाओ, क्योंकि तुहाडी नस्ल विच कोई ऐसा बंदा ना जम्मे जिहड़ा पाकां दी बेअदबी करे। क्यों आई एम सुन्नी, इस घर दा ये तारुफ नहीं। हुण करबला की है, साडे पिंड इक बंदे ने करबला सुनाई, आंदा उजड़ गए, लुट गए, मजबूर हो गए, बेबस सन, गरीब सन। लो अगला जुमला तो उन्हें कहा इस तो अगे की, उन्हें कहा पानी मंगते रहे उथे। मैं कहा कुरान दी कसम ये सारियां गल्लां दा ताल्लुक हुसैन नाल नहीं है। लो मैं हौली जी बोलना है, तुसी हौली बोले तो मैं फिर मल्ली साहब छुट्टी ले लेनी, तुहाडे कोल भी बंदे तुहाडे थक गए आ। मैं कहा तेनों पता की होया, तू आना उजड़ गया, लुटे गया बाबा, लुटे गया, उजड़ गया बाबा। वा मैं कहा किन्ना दियां गल्लां करना है, मैं 2 बारी करबला च हो के आया, उजड़ यजीद गया, साडा पीर कल भी जिंदाबाद आ, साडा पीर आज भी। ओ बोलो जरा नाल के उदात क्यों सुननी है, तू आना लुटे गए बाबा ते उजड़ गई बाबा। सुनो ये जुमले इमाम हुसैन वास्ते ना बोले कर, उजड़ गया, उजड़ गया, उजड़ गया, उजड़ गया। मैं कहा चुप है, साडा कलेजा फट जाता है। क्यों उजड़ यजीद गया, साडा पीर कल भी जिंदाबाद है, साडा पीर आज भी जिंदाबाद है। और 10 मुहर्रम दा दिन मेरे पीर दे उजड़न दा दिन नहीं, लुटन दा दिन नहीं, मजबूरी दा दिन नहीं, बेबसी दा दिन नहीं, जे सारे बच्चे बोलन ते तुम दिलावे दुआ आवेगा। 10 मुहर्रम दा दिन यजीद दी जिल्लत दा दिन है, मेरे पीर दी इज्जत दा दिन है। सुभान अल्लाह। उजड़े, उची बोलो, उजड़े लुटे, जुमले का ताल्लुक नहीं इस करना, बंदे को समझ नहीं आई किसी करबला च। लो मैं एक जुमले च बोलना जी भी कदर करोगे ते उजड़े भी नहीं, लुटे भी नहीं, मजबूर भी नहीं, बेबस भी नहीं। केड़े मजबूर होने ने जेड़े सरदार जन्नत दे ने, नून लीग वाले को बैठे ने 2 जने नहीं बाबा ने। चलो ठीक है, मैं तुहाडे तो वोट नहीं लेने, तुहाडा वजीर आजम सी ना सी ओदा नवाज शरीफ, पाकिस्तान दा सी ओ बादशाह, मरियो चले गया, उन्हें कहा दही खानी, हसना नहीं हसना, हसन वास्ते उन्हें ये गल हम दा रिकॉर्ड है। उन्हें कहा मैं दही खानी, केड़ी, उन्हें कहा लाहौर फलानी दुकान दी, किथे वरी, किथे लाहौर, अद्धे घंटे च जहाज उथे गया ते आ गई जनाब, दही आ गई। लै हौली जी मैं जुमला बोलना है, मैं कहा निक्के जे मुल्क दे बादशाह मजबूर नहीं, जन्नत दे बादशाह ते मजबूर यजीद दे हथों। सुभान अल्लाह। चो एक कदम मार दे, ये बंदे ओ गल्लां नहीं ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਰੋਜ਼ ਸੁਣਦੇ ਜੇ। एक होर पिया उन्हें तो मुख्तार गल उको वधाती है। उन्हें कहा इमाम हुसैन अली असगर पाक में चुकिया सी, आंदे सन एक कुट दे दे। मैं कहा तू पता ही नहीं की तू घूमता पिया, एक कुट इमाम उन्हां तो पानी मंगदे सन जिन्हां अकबर नूं तीर मारे, जिन्हां अब्बास नूं तीर मारे, जिन्हां उन्हां मुहम्मद नूं तीर मारे, नाले जिस हुसैन रब तो पानी ना मंगया होए। दिमाग आ जाए
جے حسین اپنے رب تو پانی نہ منگے ہوئے دس یزیدیاں کو علی دا پتر کے میں پانی مانگ سکتا ہے؟ اوے اگر اشارہ کر دے تے خدا دی قسم ہے پانی علی دے بچے دے قدمہ چے آ جاندہ، ارادہ کر دے تے جنت دیاں خوراکاں آ جاندیاں۔ اگر حسین چاندے کہ یزیدی پڑھ دینے تے کوئی بچ کے نہ جاندہ، ہندہ پھر کربلا چے کی سی میں کہا عشق یہ بڑے سارے بولنے تھے یہ واٹس اپ والا عشق نہیں، یہ کہ کہا عشق کی حقیقت، عشق لفظ سنے ہیں دیکھنا ہوئے تھے کربلا دے میدان جانا پہ گا، تھوڑی جی دی آواز دینا تھا کہ میں مڈیا نہ گل سوکھی کر لا۔ میں کہا کربلا جے سید جڑے بھی نہیں، لٹے بھی نہیں، مجبور بھی نہیں، بے بس بھی نہیں، پانی منگیا بھی نہیں، کیوں؟ میں کہا حسین کربلا دے میدان چاکیا مالکا آج میں تیرے کو بھی پانی نہیں منگنا، کیوں؟ جے میں تیری رضا میں میری رضا مجبور کتے سنو قرآن دی قسم ہے بندے واقعہ کربلا سناؤں دے نے اے میں تب پریشان آئے پڑھ دے کتوں نا بھائی ٹکٹ دے ریٹ نہیں بدائی دے پاکاں دی جرت بیان کر یزید ظلم کیتا اے ساری امت تو اسی دستے ہیں اور اللہ تعالی یزید پکا لامتی ملعون دنیا و آخرت دے اندر ذلت دا سبب بن گیا یہ کردار ایک پاسے پر رومن نہ تے میں کی کرا اس امت کو اج تک کردار حسین دسیا ہی نہیں گیا کربلا چ کی سی جے میں تن دس دیاں اوئے حسین انج علی دا پتر کربلا چ نہیں گیا انج علی حیدر دا پتر ہے تے پانی یزیدیاں تو منگدا ہے اوئے بوڑا کھڑا بطول کا بچہ ہے تو یزیدیاں سے مطلب پیڑ لگیا سی مرداں دا آؤ ساڑھے سامنے جس کی جرت ہے لا محمد ویس لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ پڑھ کے میں واچ تیر نہیں مارتا نالے میں شاہ کوٹ گرا نہیں ہوندہ میں دن میں 6 خطاب کرنے والا بندہ ہوں پورے ملک کے سفر کرنا پڑے تھے ہوں دوجی وجہ گل وچ ہو رہے او تن سمجھا جانی چاہیے ایک سطر نہیں لبڑی تاریخ دی نکی جی کتاب چوں جدے چو سہن آکھیا ہوئے ماڑا ہویا ہے ایک پا ایک اگلا جملہ بھی دس دیا اسی کٹا کے رونے ہیں اسی کٹا کے رونے ہیں عاشق بچا کے رونے ہیں اور 10 منٹ کٹنا ہے پوری تیاری نہ کربلا جانا ہے تو انہیں مزہ آ جائے گا اسی کٹا کے رونے ہیں عاشق بڑی مہربانی یار بندے مولانا کڈے قابل آدمی نے اسی کٹ جائے تے رونے ہیں عاشقاں کو کچھ ہے بچ جائے تے روندے نے نہیں ایک عاشق ہے ناؤ دا ابراہیم ہے ظالم دے سامنے گئے روئے اونچی بولو یار روئے چلو ٹھیک ہے اللہ دی قسم ہے آگے باردی دے ویچ موڑے والی چادر اتھے رکھی تے ٹور پہ روئے اللہ سونا ڈاڈا پتر دیتا جنگلے چھاڑا ہے روئے نہ ہوتے پانی ہے نہ ہوتے کچھ ہے پر روئے نہیں چلو اور جاگ دے جانا میں صرف بندے توجہ چاہنا کاش میرے قوم میں درد سمجھا جائے لیکن نہیں روئے پھر وہی پتر واسطے چھری جیب وچ رکھ لی تے پیو پتر دو میں پہ ٹور ہون عاشق روئے چلو ٹھیک ہے لو جی پتر نو گل لئی سنا پتر بھی آکر لیا بھئی ابا پٹی لے بن ان پتر نے بھی باپ دے سامنے گردن پتر بھی تک عاشق ہی ہے نا آئے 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 پتر بھی ایک کیڑا بھی ہے تھے کچھ ہاڑنے کا بندہ ہے پتر بھی تک عاشق ہے لو پتر نے ہون تک عاشق روئے بولو تو صحیح 4-5 باری پھر بولو ہون عاشق روئے پھر عاشقہ نے اگلا کام کی کیتا بھی اس سے پتر او جڑا ڈاڈا مانگا پتر سے او جنو ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم او جنو وادی زیزارے چھڈیا سی او جدی جوانی ویکھن واسطے ابراہیم خوش تڑپ رہے سن اس رب دے اذن وسم داستے عاشق آکھیا جے رب لب جائے اسماعیل دے کے تے چاہی رکھیے گلے تے دتی چھری رکھ ہن تک عاشق نہیں روئے چھری چل گئی عاشق اونچی بولو عاشق نہیں روئے 5-7 بار آگو تو مزہ بڑا آئے گا چھری چل گئی پر عاشق نہیں روئے جدو پٹی گئی کھولتے جہاں پتر سامنے بے کیا ہون روئے آئے کو داد دینا بندہ بھی اس پینڈج میں لے لبیا حضرت جناب ابراہیم ظالم دے سامنے کھڑے ہوئے پر عاشق نہیں رویا پھر آگے چکے پر عاشق نہیں رویا پتر نو وادی کے سیدھارے چھوڑیا پر عاشق نہیں رویا کون سمجھے گا حسین کی شان ہے چھوڑے اور پتر نو لے کے چھری نال لے کے باپ بیٹا ٹور پہ پر عاشق نہیں رویا
लंबा जिबा हो गया ते आई ने तो पट्टी खोली ते इस्माइल नजर आया हुण आशिक रोया क्यों असी कटा के रोने आशिक बचा के रोया क्यों या अल्लाह देना तो पुत्र सी तो दे नंबर देता है आवाज आई नहीं हो सजना इन्ना कज़ालिका नजज़िल मोहसिनीन असी आदे सजना नु इंजी जज़ा देने आ दस होए जेड़ा बचा के आया जे ओदी जी जज़ा है जेड़ा कटा के आया सी ओदी की जज़ा तमसील फिर नहीं है तो करबला आशिक को समझ किनु समझ आनी है वरना भाजी 11 माह रन तो बाद खत्म करना आज बंदर में आखिया तुम मत रखो समझ गया जी ना केड़ी दुनिया अंदर 10 माह रन तक मौलवी कुछ नहीं करना फिर चरस भेजनी ਜਿਹੜੀ ਹਸਪਾ ਹੋਏ ਰੋਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਸੀ 10ਵਾਂ ਰਨ ਤੱਕ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਸਾਡਾ ਇਹ ਫਰਜ਼ ਹੈ ਬੰਦ ਦਾ 11ਵਾਂ ਰਨ ਖੋਲਾਂਗੇ ਉਹ ਭਾ ਕਿੰਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਾਈਆਂ क्या है करबला सरकार तैयारी करवाई सी पुत्र दी करबला बंदे अब करबला समझ नहीं आई कि हुसैन बादशाह किवें तैयारी कराई नबी अलैहि सलाम ने सब तो पहले हजरत उम्मे फजला दी ने हुसैन पैदा होए सरकार अपनी जबान हुसैन दे मुंह विच रखी कदे नाना नवासे दी जबान चूसदा है कदे नाना नवासे दी जबान चूसदा है मंजर अखां के लियाओ पुत्रा वाले हो कदे नाना नवासे दी जबान कदे नवासा नाने दी जबान हुसैन अपने नाने दी जबान इंज चूसदे ने जिवें खजूर खाण तो बाद गुठली नु चूसा जांदे आ फरमान लै पुत्र हुण जबानां असी चूसा दित्तियां ने टल भी ला लेनी दी पानी बंद करन वाला मेरे पुत्र नुतरे नहीं ला सकदा दूजी भाजी सुनो हुण अजान नबी अलैहि सलाम ने सिर्फ पढ़ी है ते मौला हसन हुसैन दे करना चाहिए बस ये करबला दी तैयारी नहीं ते खज़मा और की है नबी अजान पढ़ के आंदे ने लै पुत्र बांग असी दित्ती है सजदे तू करेगा जाना करबला जाना बादशाह काबरना नहीं है मेरे लहजे तो ये तकरीर दा लहजा मैं तुहानू समझाने वास्ते लिखिया है तीसरा जुमला बोलो सरकार दो पुत्रां नु हाथ ला के अंदर ने हुमा रहाना ताया फिर दुनिया कदे हजूर चुमदे ने कदे सूंघदे ने सूंघ के मेरे नबी कहंदे ने हसन मेरा फूल है हुसैन मेरा फूल है हुमा रहाना ताया हसन मेरा फूल है हजूर कहंदे ने हसन जो जन्नत दी खुशबू होंदी है दूसरे मकाम ते फरमाया हुमा बेटा बैठ जाओ हुमा रहाना ताया फरमाया हसन मेरा बस पई प्यार नाल हसन मेरा फूल है बस हुसैन मेरा फूल है ओ भाजी हर फूल मुरझा सकदा है मदीने वाले दे फूल कभी मुरझा नहीं सकते या अल्लाह ने ऊंची बोले ओदी खैर हो जाए हर फूल मुरझा सकते हैं पर मेरे नबी के फूल कभी मुरझा सकते नहीं फरमाया हसन मेरा फूल है हुसैन मेरा फूल है हुन भी भाईजान आहिस्ता ना बोलना दोनों हाथ उठा के बोलना क्यों फरमाया हसन सुलह करके उम्मत को छोड़ेगा तो मुस्तफा की खुशबू आएगी हुसैन सब कुछ कटा के दीन बचाएगा मुस्तफा की खुशबू आएगी कदे ज़बान चुसा के तैयारी बड़ी मेहरबानी कदे बांग पढ़ के तैयारी करबला दी कदे आपने फुल कह के तैयारी चौथा मरहला इतों ही जाना माशाअल्लाह आप बिल्कुल जान लगे हैं बादशाह चौथा मरहला की है इमाम हुसैन दी इश्क चांसू दाना सादत है पर उन्हां दी मजबूरी ते बेबसी बयान करके सिर्फ लोगों को इमोशनल करना जुल्म है मैं तो ना ये करे हुसैन चांसू दाना मसलूबियत चाहना उन्हां दे जिक्र मोहब्बत चाहना सादत है पर उन्हां दी मजबूरी और बेबसी दे कहानियां झूठियां बना के सुना के भाजी ना लाला ना चौथी गल मैं सुनाऊंगा जेदा जवाब तो पाकिस्तान जे दे सके वो दे ही नहीं सकता सजना दी हदीस है मौलवी दी केड़ी गल है बतूल दोवां हत्थां च अपने पुत्रां नु पकड़या एक मौला हसन है एक मौला हुसैन है पकड़ के हसन दी मां ने आख्या बाबा मैं तुहाडे कोल कदे कुछ नहीं मंगया आज पुत्रां वास्ते आई हां दियो अब बोले एक बारी नबी 500 रुपया भी नहीं देता नबी 1000 भी सिर लाओ नबी आपदे पुत्रां नु 1000 है नहीं फरमाया ले भाई सारा तू मंगना ही है बस भाई जागना नबी अलैहि सलाम मल्ली साहब नबी अलैहि सलाम आपदे पुत्र मौला हसन नु सीने ला के फरमाया ले जे सारा मंगनी आई है आपदी सरदारी हसन नु दित्ती हुन मौला हुसैन नु सीने ला के फरमाया अपनी जुर्रत हुसैन अपनी जुर्रत है किसी बंदे नु समझ आई हो चुप करके बैठ गया लाला तुसी दोवें चुप मेरे नाल भी बोलिया सवाब है अपनी जुर्रत नबी ने शादी अपनी जुर्रत हुसैन ने दी यजीदियां चाह पानी बंद करो नबी दा पुत्र डिग पेगा पर हुसैन के कदम डोले नहीं उन्हें कहीं करो हुन पानी भी बंद कीता है हुन अकबर को तीर मारो पर हुसैन दे कदम नहीं डोले अब्बास को तीर मारो पर कदम नहीं डोले और मोहम्मद कट गए पर हुसैन दे कदम नहीं डोले अब्बास बिन अली कुर्बान हो गए हुसैन दे कदम नहीं डोले अबू बकर बिन अली
شہید ہو گئے پر قدم نہیں ڈولے سب قد کٹا کے بالا حسین دے کربلا دے میدان قدم نہیں ڈولے کیوں فرمایا یاد رکھنا وجود حسین دے جرت نہ دے دی ہے وجود تو حسین کا ہے جرت ہے نکے نکے دو بچے سب تقریر سمجھ آ رہی کہ جا رہی ہے نکے نکے دو بالا آکھیا سی چاچا ابو جہل کون آکھیا سی وہ لگا تسی تے ابو جہل تو آٹا جوڑ بڑھدا نہیں انہاں کہا یہ تو چھڑ اور ہے بڑا نبی دے پتران دی جرت تے بول رہے اے پتر پتہ نہیں کدے دے صحابی رسول دے بچے نے نکے نکے بچے نے قوم قبیلہ کوئی ہو رہے اے آکے اندرے تو دس ابو جال کتھے لائن ابو جال نو وڑ کے آکھیا ویخ پھر چاچا وڑ لائی کسے دے بچے ساڑھے نبی کو آ جان دے ایڈے جرت مند نے سب تو صدقے کسے دے بچے ساڑھے نبی کو آ جان دے ایڈے جرت مند نے ان بھی ہے کوئی سنی جس کا ہاتھ نہیں چلے سچ بتا جس حسین کی رگوں میں محمد کا خون ہوگا کربلا کے میدان میں وہ حسین کتنا جرت مند ہوگا جرت کی کسے جیسی تھی کربلا او میں تینوں دسنا کربلا کربلا نا میرے نال ذرا بولو ذرا 5-7 منٹ اور کربلا بڑا قرآن دی آیت والا نَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا لله وإنا إليه راجعون کربلا کربلا اور دیا کبھی خیر ہوئے پھر میرے نال کربلا کیا ہے کربلا ہے دوجی آیت قرآن سجاتی آپ صاحب بیٹھے نے زیادہ مزہ لین گے قرآن سجاتی ونسخی ومحیاي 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 ومماتي لله رب العالمين کیا ہے کربلا کربلا پھر میں قرآن پڑھائی الذین آمنوا والعصر ان الانسان لفی خسر ترجمہ تو ہوتا ہے سرنا تیرے زمانے دی قسم انسان خسارے سے بچے گا کون الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بچے گا وہ جدے دامن چنان ہوئے گا بچے گا وہ جدے کل عمل ہوئے گا بچے گا وہ جدے کل حق ہوئے گا بچے گا وہ جدے کل صبر ہوئے گا کربلا دے میدان وچ چارے چیزاں کٹھیاں نظر آ گئیاں میرے حسین ایمان وچ بھی اعلی نظر آئے نے عمل وچ بھی اعلی نظر آئے نے حق پرستی وچ بھی اعلی نظر آئے نے صبر وچ بھی اعلی نظر آئے نے کیوں کربلا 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 اس امت کے بچوں کو دل نہ بنا کی کو تھوڑی کم کر دینا کیا ہے کربلا میں کیا غیرت دا نام کربلا ہے استقامت دین دا نام کربلا ہے خوف خدا دا نام کربلا ہے عشق مصطفیٰ دا نام کربلا ہے حیا دا نام کربلا ہے تقوی دا نام کربلا ہے ایمان دا نام کربلا ہے
زینب دے پردے دا نا کربلا ہے حسین دے سجدے دا نا کربلا ہے او بلا کربلا کربلا ایک زمان تے شکوہ نہیں آیا باویلا نہیں آیا حسین بادشاہ ایک باری بھی نہیں آکھیا ماڑا ہو گیا سب کچھ کٹا کے آئے ہر پتر میں جنازے دی خبر آئے تے باپ آواز باختہ ہو جاتا ہے واہ حسین تو قطرہ دے لاشے چک کے سر سیدے سے رکھ کے آکھیا سبحان ربی اللہ اللہ میرا اکبر قبول کری اللہ میرا قاسم قبول کری اللہ میرا عباس قبول کری اللہ میرا آنا محمد قبول کری سب کچھ کٹا کے وَقَدْ كَانَ هَذَا الْإِمَامُ سَيِّدًا وَسِيمًا جَمِيعًا عَاقِبًا نَذِيرًا صَابِرًا شَاكِرًا کیا ہے کربلا ہاتھ چک کے کربلا کربلا دی سمجھ آئی ہے ٹلا کے آنکھوں سبحان اللہ کربلا کدے زینب دا پردہ نظر آئے گا کربلا کدے حسین دا سجدہ نظر آئے گا کربلا کدے عباس کی وفا نظر آئے گی سب کچھ کٹا کے آکھے آؤ میرے اللہ چک وقت پر لے کے راضی ہیں میں دے کے راضی ہیں سمجھے تو قاسم لے کے راضی ہے میں دے کے راضی ہوں سیدی غیرت سبحان اللہ کھوئے اچھی اور جیونا محمد لے کے راضی ہیں میں دے کے راضی ہوں جیون بن عبداللہ لے کے راضی ہیں میں دے کے راضی ہوں جے عباس جبرا لے کے راضی ہیں میں دے کے راضی ہوں سب کچھ کٹا کے پھر سائی سجدے سے رکھے آگیا سبحان ربی العالی کربلا کربلا جی سکھی ہوندی نا کربلا تین بابے فسیتے سویرے نہ دس دے کیا ہے کربلا او جیسے یہ دا زینب کون ہے یہ کو ذرا دینا میں خطیبان اللہ جد کر دیا میری ادیاں بہنا سن دیا نے کیا پتا تو میں لٹی گئی میں کہا دی دھی پر ہوں تو اندہ نہیں چلو ایک گل سناؤں میں نا ولی صاحب بازار سودا لین گیا تے پیو سی تے اودے نال دا ایک پتر سی تے او آندا سی ابا او زینب واسطے اے لے لے سلمہ واسطے اے لے لے عائشہ واسطے اے لے لے انم واسطے اے لے لے کلثوم واسطے اے لے لے اکو باری اودے پیو نے ایک جملہ بولیا میری جان نہیں نکل گئی اوتھے او میں آپدا سودا دھیان نکے جے پتر نوں آندا پتر چوکاں چ بھیڑاں دے نام نہیں لئیندے سبحان اللہ لو جی انہاں ہی جملہ انہاں کہا چوکاں چ بھیڑاں دے نام نہیں لئیندے پتر انج کہہ دے میری بڑی بہن میری نکی بہن میرے وچکارلی بہن تو آپ دی بہن دا نا چوک اچ نہیں لینا ہے محمد دیاں تیاں لاوارث نہیں ہوئے مکے میں مننا تو آنا لٹی گئی اوہ اجڑ گئی نا اجڑی عزیز گیا او لالا نا دیا گلنا کیتا کر نا لوگاں نو روان واسطے جھوٹیاں کہانیاں نہ سنا اے سیدہ زینب کون ہے جدا نام میرے نبی نے آپ رکھیا اے سیدہ زینب کون ہے جدا میرے نبی نے آخری حج جدو کیتا تے سجے کندھے تے اس بیٹی نو بٹھایا اے سیدہ زینب کون ہے جنوں بیٹھ کے میرے نبی نے دسنا میری بیٹی میں تینوں ویکھا تیری نانی خدیجہ تو کبریٰ دی یاد آ جاندی ہے اے سیدہ زینب کون ہے جدو گھر جناب مولا زینب آ جایا کر دیا سن جنہاں دے ادب واسطے مولا حسین کھڑے ہو جاندے سن اے زینب کون ہے اگر نانے دے روزے تے جانا ہوندا سی سجے حسن ٹردے سن کھبے حسین ٹردے سن اگے علی ٹردے سن کیوں فرمایا زہرا دے حیا دی وارث جا رہی ہے اوے علی دی غیرت جا رہی ہے رات دی تاریکی اچ نانے دے روزے تے جان والی
दी सैयदा और कमलिया मैं किवें मन्ना नबी दी बेटी दियां चादरां उतर गईयां ओए मैं किवें मन्ना इस्माइल इब्राहिम अलैहिस्सलाम दी बीवी नाल जालिम बादशाह ने हथ कीता ते फालिज हो गया जिस रब नूं इब्राहिम दी इज्जत एडी गैरत है उन्होंने आपदे नबी मुस्तफा दी इज्जत कितनी गैरत होएगी ला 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 उजड़ यजीद गया लुटिया यजीद गया जिल्लत यजीद दी है क्या है करबला में सब कुछ कुर्बान करके मेरा इमाम अली मकाम अपनी बहन दे खैमे च आए हैं फरमाया मेरी बहन ऐसा घाटे दा सौदा नहीं कीता जे रब अकबर लेके राजी है मैं दे के राजी हां जे अब्बास लेके राजी है मैं दे के राजी हां जे मोहम्मद रब लेके राजी है मैं दे के राजी हां ले मेरी बहन ज़ैनब ले मेरी अम्मा भी हया दी वारिसा अलविदा पर मैं तेरा भी रात नूं नसीहत करन लगे हां जे मदीने जाना वे मेरे नाने नूं सलाम करना नाना उस पुत्र दा सलाम होवे जिन्हों बांगा पढ़ के जवान कीता उस पुत्र दा सलाम होवे जिंदे वास्ते सजदे लंबे कीते नाना उस पुत्र दा सलाम होवे जिन्हों जन्नत दा सरदार जवाना दा सरदार बनाया जाके हो सके मेरी अम्मा ज़ारा नूं आखी अम्मा करबला चों आईयां उस पुत्र दा सलाम होवे जिन्हों चकियां पीस पीस के पालिया अम्मा उस पुत्र दा सलाम होवे जिहदे वास्ते फाके बर्दाश्त कीते अम्मा उस पुत्र दा सलाम होवे जिन्हें तेरे पीते हुए दुध दा हक अदा करबला दे मैदान च कीता हुसैन तीसरा जुमला बोल के आवे ओ ज़ैनब थोड़ी देर बाद कल्ली रह जाएगी थोड़ी देर तो बाद तेरे अब्बास बिरा नजर नहीं होया होना अली अकबर नजर नहीं होया होना कासिम नजर नहीं होया होना तेरे सामने तेरा बिराज़ीम तो जमीन पे आएगा वाह वेला ना करीब मैं अकबर लेके आया ते सबर कीता मैं कासिम लेके आया ते सबर कीता मैं मोहम्मद लेके आया ते सबर कीता मैं अबू बकर बिन अली उस्मान बिन अली लेके आया मैं सबर कीता ख्याल रखी तेरी चादर ही नहीं इस माज़ारा दा हया है ये सिर्फ चादर नहीं साढ़े बाप अली दी गैरत है तेरे रोण दी आवाज उच्ची ना आवे मैं घाटे दा सौदा नहीं कीता जे अकबर दे के दीन बच जाए जे कासिम दे के दीन बच जाए जे अब्बास दे के दीन बच जाए जे मोहम्मद दे के दीन बच जाए ज़हरा दी गैरतमंद बेटी विंदी पईए फरमाया सुकना अलविदा ले उमर ज़ैनुल आबिदीन ख्याल रखी तेरे नाल तेरी पुप्पो ज़ैनब दमिश्क दे बाज़ार होणगे कूफे दियां गलियां होणगियां लोकी वेख के तुहानू ए ना आखण कौन है आखण ज़हरा भी दी जा रही है अली दा पुत्र जा रहा है साबिर शाकिर मैं किवें मल्ला नबी दियां धियां दियां चादरां उतरियां चुक के ले जाए दियां किताबां साड़ दे मैं मनन नूं तैयार रहियां क्यों हया वाले बाप दी थी है ज़ैनब हया वाली मां दी बेटी है सैयदा ज़ैनब हुसैन मैदाने करबला च गए हरवाया यजीदियो पहचानो मायो आज नाने दियां ज़बानां चूसियां ने मायो आज दे वास्ते लोने सजदा लंबा कीता मायो आज दे नाल नाने डाडा प्यार कीता सिर सजदे च रख आख्या सुभान रब्बियल आला सुभान रब्बा फरिश्ते भी वेखण आए ने वाह हुसैन वाह हुसैन वाह हुसैन अली दा अली लाले नबी दा सोना शहजादा ता मैं आलावा जुन्नत दा बादशाह हुसैन इब्न अली है गैरत दा बादशाह हुसैन इब्न अली है बहादुरी दा बादशाह हुसैन इब्न अली है खुदारी दा बादशाह हुसैन इब्न अली है ताज़ियत सुल्तान करबला को हमारा सलाम चुके सुल्तान
اس پہ کرے رضا تو ہمارا سلام ہو جانان مصطفیٰ کو ہمارا اس پہ کرے رضا تو اور نسل دی خیر ہوئے اس پہ کرے رضا تو ہمارا سلام ہو مظلوم بے خطا تو ہمارا سلام ہو سارے ہم شکل مصطفیٰ کو اکبر سے نوجوان بھی میں شہید ہوئے اس پہ کرے رضا تو ہمارا سلام سارے سنی بچے اس پہ کرے رضا تو ہمارا سب کچھ کٹا کبھی آتے آ جائے تو راضی ہوئے میں راضی تمہیں اس پہ کرے رضا تو ہمارا سلام ہو اس پہ جو جتنے عدب سے بیٹھے گا خیر ہوئے گی یہی سلام اس کے بعد دعا ہو جانی ہے اس پہ کرے شکل مصطفیٰ کو یہ ہے کربلا ویژن ہے نظریہ ہے سوچ ہے ایک ہی بھی 10 ماہ زندگیاں دے گا تے 11 نو شراب کربلا کیا ہے اذان ہو تو دکان کربلا کیا ہے ظالم نبی کی شریعت تے حملہ کرے جیو جیسے کتے ہمارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکے بناتے ہیں اور ظالمہ تو مر نہیں گئے لیکن کوئی نہیں بولتا اسی مردہ یزید نو گانا کرنے ہیں زندہ یزید دے اسی نار کیا ہے کربلا غریب کی بیٹی گزرے شریف ماں کے بچے کی گردن جھک جائے کیا ہے کربلا شراب کی بوتلائے ہاتھ رک جائے کیا ہے کربلا یہ سنائی کسے آج تک سنائی وہ بھائی ریٹ نہیں بدھا اصل یہ ہے کربلا ایک جملہ نہیں میں بولے اس گھر کی بے بسی کا جنہ دے صدقے میرا چولہا چلے ہے میں تھے باقی رکھا وہ بڑے بڑے سڑ اور جھوٹی کہانیاں یہ خط فلانے کا یہ فلانے کا میرا عنوان نہیں ہے کہ کربلا
ورنہ ایک ہی جملہ بولتا ہوں. بڑے کردار ہے پتر کربلا کے میدان میں. وہ 40,000 بندے کہڑے سن جنہیں خط لکھے سن. وہ 40,000 بندے کھڑے سن جنہیں پہلے دن مولا امام مسلم کے ہاتھوں پہ بیعت کی تھی. اللہ دی قسم چونا چو ایک بھی وہ نہیں سی جنا آندا ہے میرا پیر علی نہیں. سارے آندے سن نوکر مولا دے. اگر کوئی علم دوست بیٹھا ہے تو میرے ساتھ بات کر سکتے ہیں. اللہ کی قسم وہ سارے کہتے تھے ہم نوکر مولا علی. کوفہ تو مولا نہیں کہتا تھا. کوفہ حضرت مولا کائنات حیدر کردار مرکز علم و حکمت ہے کوفہ. میں 2 باری کوفے گیا ہوں. مسجد کوفہ میں دیکھ کے آیا. دارالخلافہ کوفہ تھا حضرت مولا علی کے زمانے. اور یہ وہی کوفہ ہے پتر جہاں حضرت مولا علی حیدر کرار کی بیعت شہزاد امام مسلم کی بیعت 40,000 خط لکھنا لگی. ایک کوفہ یہی ہے نا. تو بھائی جان ایک لمحے بعد انہوں نے حسین کو چھوڑ دیا. نماز کی وجہ سے نہیں, روزہ کا مسئلہ تھا. یزیدیاں گالیاں کٹ دے. وہ کہتے تفصیل بھی پڑھو نا تھوڑی جی. کون سنو بندے خط جنہ لکھے سن جنہوں نے شہید کیا ان پہ بھی لعنت. ہوڑی کیوں بولو. جنہ تیر مارے ان پہ بھی, جنہوں نے خط لکھ کے بلایا ان پہ بھی, جڑے اس کو دن بیعت کر کے چھڑ گئے ان پہ بھی, مسلم بن عقیل کو کلا چھڑیا ان پہ بھی. دل دی گل ہے جی 40,000 امام نال جاندے کھلو. تسی گئے 40,000 کھلو جاندے. وہ جڑے آندے سن ملنگ پیر علی دے یا تو میں انہوں بندے نے نام دس دو. اور تم کہتے ہو کہ صحابہ کی اولاد تھی کربلا میں مارنے والی. استغفر اللہ. ادھر جناب نوح علیہ السلام کا بیٹا بھی اگر باپ کے نقش قدم سے ہٹ جائے تو رب کہتا ہے وہ تیرا نہیں ہے. اور ایک اور میں تو چل دیا ہے, یہ بات کا عنوان نہیں ہے حسین مدینے اور لڑنا سے نکلے نہیں. یہ کتے لڑنا ہوئے تو بندے پہنا تھیاں نال نہیں جاندے. میں نے خود بندے سنا کتھے سی صحابہ کتھے سی. میں کہا سدیا سی. امام حسین کو بلایا تھا ان عاشقوں نے جو کہتے تھے ہم بڑے دیوانے. جب امام گھر سے نکلنے لگے ہیں نا, لڑائی جنگ تلواراں اسی تو بولو تلواراں تیر کیوں چلے ہیں جناب. فرمایا پیغام ملا کہ یزید نانے کی شریعت کو قتل کرتا ہے اور میں مدینے بیٹھا رہا تو ساڑھے نانے کی شریعت, تو لہذا مجھے بلایا ہے تو انہوں نہیں. ایتھے کون آیا ہے؟ وہ میں ہی ہیں. کیوں دیکھو شکر ہے کہ بندہ بول پہ. اور میں کیوں آیا سدیا جے تے آیا جے میں آواں تسی نہ ہو. چلو بے وفائی چھوٹا جملہ میں کہنا تھوڑا تیلا نہ. اور مہینوں چھڈیا جے تے سدیا جے تے کتھوں میں بند کیتا تے نکل گیا جے. باریک باتیں ہیں. بلان والے وہ جڑے اندر مانی حسین کربلا چو لڑن گئے, لڑائی دا ارادہ جنگ دا ارادہ. ورنہ امام علی مقام مدینے سے ایک اعلان کر دیا اوے یزید کے خلاف نکلیے. میں ویندا کون ہے جڑا یزید دی میں تے چپ. کس منہ سے تان تشنیع کرتے ہو بھائی جان, اللہ کا واسطہ ہے. اور اس ویلے نیٹ نہیں سی پاک. حضرت امام علی مقام جب مکہ سے مدینہ سے مکہ سے گئے کیوں کہ فرمایا آج فرض ہے پر اس سے بڑا فرض ہے کہ میں نانے کی تبلیغ اور دین کا فعال کروں. اور یزیدیت کی سازش یہ ہے کہ حج کے ماحول میں ہم امام حسین کو شہید کر دیں. امام خود جانتے تھے. فرمایا نہیں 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 اوتھے 40,000 ساڈے ملنگ اگے گئے نے اسی تاں اوتھے علی علی. سبحان اللہ. امام حسین دین کی تبلیغ کی یہ گلاں نہیں بھی میں تو سنا رہا. امام حسین دین کی تبلیغ کی نیت سے گئے لیکن اوتھے گئے جہاں کربلا سے پیچھے ایک وادی تھی, گھوڑ سوار روتا ہوا آیا. انہوں نے کہا امام واپس چلے جاؤ, میں نے کوفے کی چوک میں مسلم بن عقیل کو دیکھا ہے تنہا لاش. تو امام فرماتے ہیں اوئے میں بھی تو ہوتا ہی بھرا ہوں.
ڈرے نہیں, اچھی بولو ڈرے نہیں. فرمایا کلچلے کی لینا. فرمایا جی انہاں میرا بھرا شہیدی کر دیتا ہے تے میں انہاں دے جڑے خط والا توڑا ہے نا وہ وچ نال رکھیا ہے. میں پوچھاں گا تے صحیح ہے تیرا نہیں ہے اویا تیرا نہیں ہے. سبحان اللہ. تھوڑی مان کر بلا میں پہنچے 1 2 3 باقی بھی موبائل کڑ کے نوٹ کر لو. امام مدینیوں تو 72 بندے لے کے نہیں ٹوٹے. کوئی تھوڑا جا جاگ دے پہ جے. سبحان اللہ. بہت بھرا تہاڈی مہربانی. یہ تقریر سنیاں دے سٹیجاں تے کتے ہون لگ پے نا اللہ دی قسم. سبحان اللہ. 72 بندے شہید ہوئے نا کہ نہیں. گل بیٹھے 1 تے 2 تے 3 اور کسی دی جرت ہوئے تے ایک سکنٹ بعد گوگل تے لکھے کہ پتہ لگ جائے گا. بندے تے جدوں مدینیوں امام نکلے نے ٹوٹل افراد آل بیت دے گئے 21 نے. کیا پورے مدینے چ آل رسول دے 21 بندے ہی سن؟ عبداللہ بن عباس آل بیت, مولا علی دے باقی بچے بھی سن. کوئی گئے جانا تو انہیں سی جنوں مولا علی دے باقی پتر ایسا کہ نہیں بچے میں سمجھدار بچے میں تقریر کر رہے ہیں. کسی اور نو سدیا سدیا کنوں تے 5 بھرا گیا کربلا دے میدان وچ. پر میں بھراؤ میں کلیا نہیں جانا تسی بھی آؤ. ایک کا نام حسین بن علی ہے, دوجے دا میں نام لینا ہے جڑا نام بولے منہ تھلے رکھے غازی با وفا علمدار ہے. تیجے پتر دا نام زید ہے. چوتھے پتر دا نام لین لگے ہیں جڑا بولے دی نسل دی خیر ہوے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ہنے گوگل تو کڈو نہ ہوے مینوں ہنے کر سڑا مووی تو ڈنڈی مارنا ہے. اگلے دا نام ابو بکر بن علی ہے. پنجویں دا نام عثمان بن علی ہے. آئے اور تاڑی نسل دی خیر ہوئے. شاہیہ تقریب سن لیے اے کربلا چ حسین دے 2 علمدار نے. ایک دا نام عباس ہے دوجے دا نام عثمان ہے. بندے کنے گئے آپا 2 پتر مولا حسین 3 پتر مولا حسین دے گئے. ایک دا نام علی اکبر ہے, ایک دا نام علی اوسط ہے زین العابدین, تے تیجے دا نام علی اصغر ہے. بندے کنے ہو گئے گنو تو صحیح کنے ہو گئے 8. یہ 72 میں پورے کراؤنے کے تواڈے 8 ہو گئے. اگے چلو 2 پتر گئے حضرت امام حسن دے. ایک دا نام قاسم بن حسن ہے, دوجے دا نام میں منہ ویکھنا عمر بن حسن ہے یا ابو بکر بن حسن ہے. 3 بندے ہن کنے ہو گئے اگے ٹریے. سبحان اللہ. یہ اگلے سال والی تقریر ہے. یہ میں اتنے مکا کے جانی تاکہ تم چیتے رہے. بندے کنے ہو گئے 10. ہوں ایک قدم اگے چل ہے. 2 پتر نے سیدہ زینب پاک دے. ایک دا نام اون بن عبداللہ سبحان اللہ بن جعفر, دوجے دا نام محمد بن عبداللہ بن جعفر. یہ حضرت جعفر ہے تیار دے کی لگے پوتے تے حضرت عبداللہ دے بیٹے تے زینب پاک دے 2 پتر. بندے کنے ہو گئے 12 لڑ بیٹھے. سبحان اللہ. امام حسین دے 2 پرسنل گارڈ بھی نال غلام آپ دے. انہاں دی تعداد ہے 13. وہ بھی نال ہے. لے ہن رل کے آپاں بیٹھے ہاں قرآن دی قسم چاہ کے آنا 72 تو پورے کر دے صحابہ تو بغیر میں اگلے دن تیرے ویڑے آ جاؤں گا. وہ باقی کیڑے سن ہوئے جدوں حسین مدینیوں نکلے تے مکے اپنے مکیوں نکلے جس بستی یہ جاندے سن پھل سٹن والے بھی صحابہ رات نو روٹیاں کھوان والے بھی قرآن دی قسم چاہ کے آنا میں نے 72 بندے کوئی دنیا دا مولوی نہیں گنا سکتا. میں نے پوری تحقیق کی تھی اپنی عمر تو زیادہ وقت تو زیادہ میں محنت کی تھی واللہ العظیم. اور جس بستی تو نکلتے سن ادوں کیڑا پہاڑی ایڈے سپیکر والے رواج سن. بستی تو پتہ لگ جاتا کون آیا مدینیوں قافلہ آیا کون ہے مولا حسین ہے. بڑھے بڑھے صحابی 120 سال انہاں دی عمر ہے. انہاں کہا حسین مدینے والے دا پتر ہے. سبحان اللہ. 19 صحابہ کربلا چ شہید. یہ امام حسین سدے یہ انہیں جڑے آندے سن ساڈا پیر نال آیا تے استقبال اگلے پنڈ کرنا ہے اگلے پنڈ کرنا ہے اگلے پنڈ کرنا ہے. یہ استقبال انہاں چوں بھی کوئی لڑن واسطے آیا نہیں. بڑے جا کے لو جی پیراں نوں جاندیاں پتہ لگ گیا بھی ماحول بدل گیا ہے. دیا بند کر دیتا
جنہیں جانا جاؤ بڑا تو میرے نال تواڈے نال یزید دا کوئی مسئلہ تے جنہ ملنگا آپ نے بڑھایا سی وہ تو پہلے ہی گئے نا تے جنہیں جانا قرآن دی قسم چک کے آنا جہاں انہاں کیا حسین بادشاہ اسی ویکھیا کدے نانا ایتھے چکدا سی کدے نانا ایتھے بوندا سی بڑی عمر ہو گئی ہے تینوں چھڑ کے اسی جا کے کرنا کی ہے 72 پورے کر دے صحابہ تو بغیر تے میں تیرا جتھے دل ہے دنیا دے ملک وچ میں پورے ملک وچ ورلڈ وچ خطاب کرنے والا بندہ میں بھائی جان آخری جملہ تہاڈی میری تقریر دا تے راضی رہنا او بھائی پھر شمر نو نہیں جان دے او دور پٹے منہ اے کا ظالم ہے او کیوں اے معاوی بھی نہ کو جنہیں امام حسین جب امام حسین او سونے چھوٹے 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 او سونے چھڑ چلے تے محمودہ نہ چلے میری تقریر گوانا اے اندھے نے اولاد سی صحابہ دی نعوذ باللہ من ذالک تے میں کہا شمر دا سکا ماما سی حضرت غالب تے اعظام جدے نال مولا علی دوجا نکاح کیتا او دا سکا بھرا سی سبحان اللہ تے جے کو ساڈے داد نہ بھی لبے گل تحقیق والی ہے ہر جنگ وچ شمر تا مولا علی دے نال ہوندا سی سبحان اللہ ہاں بھائی جمل و سفین اندر ہے شمر مولا علی دے نال ہاتھ چومن والا نال اے تحقیق کرنے والی بات ہے یہ نال ہوندا سی ہر جنگ وچ تے اونے سد کے نا حضرت غازی عباس نوں ایک دن آندا اورا اپنے میں ہن کم تا پپ گیا تے تو اورا آ جا فرمایا میں امام حسین آ کہ نہیں جا شاید تیرے مامے نوں ہدایت آئی جاوے حضرت غازی عباس پاک ایک ابو بکر دو حضرت عثمان بن علی تینوں پر آ گیا ہے انہوں نے کہا منٹ لاؤ ادھر آؤ پیسہ ملے گا دولت ملے گی اقتدار ملے گا پانی ملے گا انہیں 15-20 شامہ گنائیاں نہ ہے کوئی غازی دی وفات تے بولے وہ دی نسل دی خیر ہوئے فرمایا اوے چبل قسم دے بندیا تینوں ساڈا مول لونا ہی نہیں آیا حسین نو چھڑ کے کرنا کی ہے بس میں جان لگے ہاں راضی رہنا پنڈ والے ہو میں تقریر تو بڑی مہنگی جی سنا چلے ہاں اگلا جملہ بھی حضرت غازی با وفا حضرت عباس غازی بھی کربلا دے میدان وچ لقب نہیں اس تو پہلے آپ نو غازی کہندے سنو دی بھی ایک پوری تفصیل پھر کدے دساں گا یہ موضوع ہے پورا حضرت عباس علمدار سرکار نے فرمایا تو نہ پانی ملے گا پیسہ ملے گا اقتدار ملے گا رزق ملے گا زندگی ملے گی سوچ سب کچھ ملے گا دس حسین ملے گا خبردار کربلا دی گل کر کے کوئی بندہ صحابہ نہیں پوے وہ بالکل آدھا علاج کراوے اللہ رسول تو معافی منگے کربلا کا میدان تو وہ ہے 72 شہیدان دی تسی تحقیق کرو موڈ مینو چھڑو ذاتی تحقیق کرو جے ویس تو انو رسول دے بڑھے بڑھے 120 سال عمر والے صحابی نہ لمڑ تے مینو نہ پلینا سبحان اللہ 24 صحابی یا اس تو زیادہ 24 دیتا میں نام لکھے نا باقاعدہ انہوں دی ہسٹری تے باقاعدہ میں پورا اپنے جامعہ دے اندر میں بچیاں دے آکر ڈیوٹی لائی ہے انہوں دی زندگیاں کٹ کے دیو تاکہ اس قوم دے بچیاں نو سنائیے یہ کون سن کسے ایک نو امام حسین نہیں آکر چل میرے نال کربلا یہ کون سن یہ خادم بن کے علی دے پتر نال کربلا اور پھر اپنی شہادتاں دے کے واپس آئے تائیں میں نا کربلا دے سارے شہیدان سنیاں دا سلام بولی جی اور سارے شہیدان سنیاں دا بڑی لمبی تقریر کر لی ہے پر چنگا ہو گیا اللہ تو ہم دنیا آخرت دی برکت دے میں نے ہم دعا بھی مانگ لا ماشاءاللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم